سبسکرائب بٹن دبا کر ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ بولیے سبحان اللہ کہ چراغ محبت، کہ چراغ محبت، چراغ محبت دلوں میں جلا محبت، چراغ محبت دلوں میں جلا کا دل جلا ہو، یہ جھنڈے لگا زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عظمت مصطفیٰ، سبحان اللہ ماشاءاللہ، زندہ باد۔ چراغ اولاد کا دل جلا یہ جھنڈے لگا حضور آ رہے نواز نواز سبحان اللہ اگلا شعر کے ساتھ عطا ہو سب لوگ مسکرا کے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ اچھے لوگ ہیں اچھی سماتے ہیں اچھا شعر نفیس اکتر پڑتا ہے ملاحظہ فرمائے جھوم کے بولے ایک مرتبہ اور سبحان اللہ حضور آ رہے ہیں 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 اور دو عالم پہ چھائے رحمت کے بعد پسارے ہیں حوروں آج اپنے آنچل دو عالم پہ چھائے ہے رحمت کے بعد پسارے ہیں حوروں نے آج اپنے آنچل آپ کے اندر صابری بلبل کا فیضان نہیں مچلتا میں بھی الحمدللہ ہر سال آپ دیکھتے ہیں وہی سب فیضان لوٹ کے آتا ہوں میں بھی دیکھتا ہوں آپ کیسے صابری بلبل کے ماننے والے ہیں کیسے نہیں چاہتے ہیں میں شعر پڑھتا ہوں محبت سے بولیں گے سبحان اللہ دو عالم پہ چھائے ہیں رحمت کے بعد پسارے ہیں حوروں نے آج اپنے آنچے دو عالم بچھائے رہے مت کے بعد پسارے
سارے حوروں نے آج اپنے آنچے ندا غیب سے ندا غیب سے آ رہی ہے مسحسرے ندا غیب سے آ رہی ہے مسحسرے کہ ہر غم بھلا حضور سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد بہت اچھا پڑھ لیا ندا غیب سے آ رہی ہے زندہ باد زندہ باد کہ ہر غم بھلا حضور آ رہے ہیں اور یہ بھی شعر سن لیجیے عطا ہو علماء کرام نوازتے ہیں تو بہت بڑی بات ہوتی ہے بڑی عظیم ہستیاں تشریف رکھتی ہیں ماشاءاللہ آپ کی مسجد کے خطیب و امام میرے استاد ہیں الحمدللہ قاری فرمان حق صاحب قبلہ تشریف رکھتے ہیں یہ بھی بڑی دعاؤں سے نواز رہے ہیں علماء کرام بڑی دعاؤں سے نواز رہے ہیں چاہتا ہوں کہ اللہ اپنے حبیب کا سب کا صدقہ تمام حضرات کو عنایت فرمائے میں شعر پڑھتا ہوں اچھا لگے تو مجمع سے ایک نعرہ ہونا چاہیے پہلے شعر سن لیجیے اس کے بعد نعرہ لگائیے گا شعر اچھا لگے تب نعرہ لگانا میں شعر پڑھتا ہوں رسول پور کے زندہ دل مسلمانوں شعر سننے محبت سے بولیں گے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہ نگاہوں کو اپنی کہ نگاہوں کو اپنے مصطفیٰ بنا لو دلوں کو حبیب خدا سے لگا لو نگاہوں کو اپنے مصطفیٰ بنا لو دلوں کو حبیب خدا سے لگا لو نگاہوں کو اپنی چلو عمر بھر کے گناہ بخش والو ارے پور خطا حضور زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن دستار بندی قاری نفیس اختر صاحب قبلہ علماء اہل سنت سبحان اللہ کہہ رہے ہیں کہ حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے سبحان اللہ نفیس اختر نعت بھی آپ ہی کو سنا ذرا جھوم کے بولیے پڑھوں گا بھائی پڑھوں گا پہلے اس کلام کو پورا کر دوں جھوم کے بولیے سبحان اللہ یہ کلام اتنا لمبا ہے سمجھے کہ کئی کلام پڑھے جائیں گے اتنی دیر میں یہ اکیلا کلام پڑھا جائے گا آپ گھبرائیں نا میں بہت جلد مائک چھوڑوں گا مجھے بھی انتظار ہے کہ پیرو مرشد برحق آ جائے ذرا محبت سے سارے لوگ بولے سبحان اللہ سبحان اللہ حضور آ رہے ہیں حضور آ رہے ہیں حضور آ رہے ہیں حضور نعرہ تکبیر آپ حضرات بیٹھے رہے آپ حضرات نہ اٹھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت خطیب ہندوستان حضرت علامہ مفتی آصف صاحب قبلہ نعیمی امروہا بھی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آپ دیکھ رہے ہیں خطیب ہندوستان مقرر نوجوان حضرت علامہ مفتی آصف صاحب قبلہ نعیمی تشریف لا چکے ہیں آپ قرآن و حدیث کی روشنی میں حضرت کا بڑا اچھا بڑا عمدہ خطاب سنیں گے ایمان تازہ ہو جائے گا اب شعر سنیں گے شریف رکھیں گے نفیس اختر اگلا شعر پڑھے گا رجحون کے بولیے سبحان اللہ بڑی برکتوں والی شعر سنیے کہ بڑی برکتوں بڑی برکتوں والی اب کوئی نہیں آئیں گے سوائے نور الحسن میاں صاحب کے الگ
जो आने थे सब आ गए। अब आपको भी झूम के जरा सुभान अल्लाह बोलना चाहिए। मैं तकरीर भी करने लगूंगा, नहीं बोलेंगे। मैं चाहता हूँ कि आप अच्छे अच्छे शेर सुन जाएं, जरा झूम के बोलेंगे सुभान अल्लाह। के बड़ी बरकतों वाली रात आज की है, के ये साहिबे ताजो मेराज की है। निदाए फरिश्तों के सरदार की है, नजर तो घुमाओ हुजूर आ रहे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सरदार की है, नजर तो घुमाओ हुजूर आ रहे हैं। के ऐसे याद तुझको हाले दिल किसको सोना